لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان، وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الذين ذهب الله عنه الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل عليهم كمثل الكعبة المستورة، النظر إليها عبادة والحج إليها فريضة. صلوات. لائق صدر احترام مومنین اور مومنات، تازہ مظلوم کربلا، پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں یہ عظیم سعادت عنایت فرمائی کہ فرش عزائے سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام پر جمع ہو کر دربار امام حسین علیہ السلام سے معرفت ائمہ اطہار کی بھیک طلب کریں. حضار محترم، یہ بات ہم نے پہلے دن آپ کی خدمت میں عرض کی تھی کہ یہ ذکر محتاج نہیں ہے، محتاج ہم ہیں یہ ذکر برپا کرنے کے. یقیناً پروردگار عالم نے اپنی کائنات کو سجایا، اپنی کائنات میں ہر طرح کی نعمتیں رکھ دیں، ہمیں اور آپ کو خلق کیا، اس کے باوجود بھی کہ وہ ہمیں اور آپ کو خلق کرنے سے بے نیاز تھا. اگر اس نے ہمیں اور آپ کو خلق کیا تو یہ اس کا کرم تھا، یہ اس کا فضل تھا کہ اس نے اور آپ ہمیں اور آپ کو وجود کی نعمت سے مالا مال فرمایا. لیکن جب اللہ نے ہمیں ساری نعمتیں عنایت فرمائی تو یہ ضرور کہا کہ میرا شکر ادا ضرور کرنا، جو نعمتیں میں نے تمہیں عطا کی ہیں ان کا شکر ادا کرنا نہ بھول جانا. اللہ نے یہ بھی کہا کہ مجھے مانو، اور یہ بھی پروردگار عالم نے کہا انہیں بھی مانو کہ جنہیں میں منوانا چاہتا ہوں، یعنی کہ وہ ہستیاں کہ جن کے ذریعے سے پروردگار عالم نے ہم تک اپنا دین پہنچایا، شریعت پہنچائی، قوانین اسلامیہ ہم تک پہنچائے، وہ ہستیاں کہ جو ہستیاں اس دنیا کے اندر
ان سے زیادہ پاک طیب طاہر اللہ نے کسی کو خلق نہیں فرمایا، یعنی کہ محمد و آل محمد اہل بیت عصمت و طہارت علیہم الصلاۃ والسلام۔ اور اس فرش کی کیا اہمیت ہے؟ یقیناً ہم پر اعتراضات بڑے ہوتے ہیں کہ آپ حسین ابن علی کے فرش سجاتے ہیں، آپ مجلس حسین کرتے ہیں، آپ اس طرح سے اگر جمع ہو جاتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا، یہ ہماری پہچان ہے، اس طرح سے فرش بچھا کر آ کر بیٹھ کر جمع ہو جانا یہ ہماری قوم کی پہچان ہے۔ دنیا میں اور کوئی ایسی مجلس بیٹھک نہیں ہے کہ جو اس طرح سے برپا کی جاتی ہو۔ اور میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ ایک تو یہ کہ ہماری پہچان ہے، ہمیں اس کی حفاظت کرنی ہے اور اس کو نسلوں تک آگے پہنچانا ہے۔ دوسری بات یہ کہ ان محفلوں کے اندر جو ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ ایک خواب میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، خواب کسی عام ہستی کا خواب نہیں ہے، یہ خواب ہے رسالت ماب کا خواب۔ رسول کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خواب تھا کہ بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں اور وہ لے کر گئے، یہ تھا ابراہیم کا خواب۔ سوچئے جو فخر ابراہیم حبیب خدا محمد مصطفیٰ ہوگا، خواب میں جناب حمزہ و جناب جعفر کو دیکھا، جناب حمزہ سید الشہداء، جناب جعفر جعفر طیار۔ ایک مرتبہ ان کو جس مقام پر دیکھا ہے، سوال کیا رسالت ماب نے، اے حمزہ و جعفر یہ بتاؤ کہ اللہ نے تمہیں یہ بلند مقام کن چیزوں پر دیا ہے، تمہارے کون سے ایسے اعمال تھے کہ جن کی وجہ سے تمہیں یہ بلند مقام خدا نے عطا کیا؟ ایک مرتبہ ہم آواز ہو کے، ایک آواز ہو کے جناب حمزہ و جعفر یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے اللہ کے حبیب، ہم آپ پر کثرت سے درود بھیجا کرتے تھے، الصلاۃ علیکہ یا رسول اللہ، کثرت سے آپ پر درود بھیجنا، یہ ایک بار۔ دوسری بات وسقی الماء، پیاسوں کو پانی پلانا، ہم کثرت سے پیاسوں کو پانی پلایا کرتے تھے۔ اچھا، اب اگر یہ پورا ایک چیپٹر ہے پیاسوں کو پانی پلانے کا احادیث ائمہ اطہار علیہ السلام کی روشنی کے اندر، میں اس طرف نہیں جا رہا، صرف وہ تین باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں اور اسے مجلس اعضاء سے جوڑنے کی کوشش کروں۔ وسقی الماء، پیاسوں کو پانی پلاتے تھے، اور تیسری شے کہ جس نے ہمیں اتنا بلند مقام ادا کیا، حب علی ابن ابی طالب، ہم علی ابن ابی طالب کی محبت دل میں رکھتے تھے۔ یہ تین چیزیں مجلس حسین ابن علی میں ایسے آ کر جمع ہو جاتی ہے، جب رسالت ماب کا ذکر آتا ہے تو درود پڑھا جاتا ہے، باہر سبیل لگا کر پانی پلایا جاتا ہے، علی کا نام آتا ہے تو نعرہ لگا کر علی ابن ابی طالب کی یاد کو تازہ کر لیا جاتا ہے۔ وہ تین چیزیں، وہ تین خصوصیات، وہ تین فضیلتیں کہ جو جناب حمزہ و جعفر کو وہ مقام دلوا گئی کہ جو مقام ان کا ہے، یہ ہماری مجلسوں میں جمع ہو رہا ہے۔ تو سوچئے یہ ہماری مجلسیں کتنی اہم ہو گئیں، نہ فقط یہ بلکہ ان مجلسوں میں ہمارے سردار بھی تشریف لے کر آتے ہیں، اور اس مجلس کا ایک اور اثر بھی ہے۔ تو اثر کیا ہے؟ السلام علیکہ یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، میرا سلام ہو اس حسین پر کہ جو وارث ہیں اس موسیٰ کے کہ جو کلیم اللہ ہیں۔ دیکھیے کچھ لوگ اس کا اس طرح سے ترجمہ کرتے ہیں کہ میرا سلام ہو اس حسین پر کہ جو موسیٰ کی کلمت کے وارث ہیں، یعنی کلیم اللہیت کے وارث ہیں، یا آدم کے وارث نہیں، آدم کی صفت کے وارث۔ یہ جملہ کہنا دائرہ فضیلت حسین ابن علی کو چھوٹا کرتا ہے۔ کیا ترجمہ کیا جاتا ہے؟ میرا سلام ہو حسین پر کہ جو صفوت آدم کے وارث ہیں، السلام علیکہ آدمہ صفت اللہ، صفت آدم کے وارث حسین پر سلام کہنا یہ جملہ چھوٹا ہے، اس لیے کہ یہ مولا کی فضیلت کے اندر کمی واقع کر رہے ہیں۔ بہرحال مولا کی فضیلت میں کمی کیا واقع ہوگی کسی کے کہنے سے، لیکن یہ جملہ ذات حسین ابن علی کی شان کے مطابق نہیں ہے، یہ جملہ چھوٹا جملہ ہے۔ ترجمہ کیا ہونا چاہیے؟ اس آدم کے وارث کے جو صفی اللہ ہیں، باپ اس دنیا سے گیا، ایک میل چھوڑ کر گیا،
एक किताब खाना छोड़ कर गया, एक घर छोड़ कर गया। अगर कोई कहे कि बेटा बाप की किताब खाने का वारिस है, मिल गई घर गया। अगर कोई ये कहे कि ये बेटा बाप का वारिस है तो तीनों चीजें आ गईं। इसीलिए ये नहीं कहना चाहिए कि सिर्फ आदम की सफ़त का वारिस हुसैन है, आदम का वारिस है। अगर आदम के पास इल्म है तो इल्म आदम का वारिस भी हुसैन है, अगर सफ़त है तो सफ़त आदम का वारिस भी हुसैन है, अगर अज़्म है तो अज़्म आदम का वारिस भी हुसैन है, अगर हैबत है तो हैबत आदम का वारिस भी हुसैन है। लेकिन आदम ये वारिस पर अभी मैं बात नहीं कर रहा, मूसा कलीमुल्लाह के वारिस। अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक मौजजा अता किया था और उस मौजजा का नाम है असाए मूसा। असा का क्या काम था? जब फिरौन के जादूगरों ने सांपों को छोड़ा है, अपने अजदहों को छोड़ा है, तो एक मरतबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने असा को आगे डाला। दरअसल हज़रत मूसा को मरऊब करना चाहते थे, दरअसल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर प्रेशर डालना चाहते थे उन सांपों के ज़रिए से। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास था अपना असा, उन्होंने असा को आगे फेंका तो वो असा आगे बढ़कर सारे के सारे सांपों को निगल गया। हुसैन मूसा कलीमुल्लाह के वारिस। अल्लाह ने जैसे मूसा को असा दी थी उसी तरह से हुसैन को आज़ादी है। सारे साल हमारे अकीदों पे हमला करने वाले हमला करते हैं, जैसे ही मुहर्रम का चांद उफ़ूक़े आलम पर नमूदार होता है, जैसे ही हुसैन की अज़ा बरपा होना शुरू होती है, साल में होने वाले अकायद पर जितने हमले होते हैं हुसैन की अज़ा आगे बढ़कर सारे हमलों को लेकर गायब हो जाती है। जरूर भेजिएगा सारे मिलकर मोहम्मद व आले मोहम्मद। लिहाजा ये मजलिसें वो मजलिसें कि हम जिनमें कायनात की बुज़ुर्ग और पाक तरीन हस्तियों का ज़िक्र करते हैं और हम इन पाक हस्तियों का ज़िक्र करके ख़ुद की पाकीज़गी तलब करते हैं परवरदिगार आलम से। मैं आज एक जगह पर यह कह रहा था कि इन हस्तियों के नामों में अल्लाह ने यह असर रखा है कि जैसे इंसान कुरान की आयतों को पानी पर दम करके मरीज़ को पिलाए शफा होती है, वैसे ही अहले बैत के नामों को किसी मरीज़ पे दम करो ये हो नहीं सकता कि शफा ना मिले, ये हो नहीं सकता कि शफा ना मिले। मैंने सरनामा कलाम में रिसालत माम की उस हदीस की तिलावत का शरफ हासिल किया कि जिसमें बयान क्या हुआ है वो अभी आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। ये मजलिस अज़ा का तसद्दुक है कि अभी तर्जुमा बयान नहीं हुआ और समझने वाले समझ गए, लेकिन मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम के हरम मुतहर के अंदर जब आप दाखिल होते हैं तो ऐवान तला से होते हुए जब आप ज़रीह वाले कमरे में दाखिल होना चाहते हैं तो उसके दो दरवाज़े हैं, एक से मर्द दाखिल होते हैं, एक से ख़वातीन, और दरमियान में पार्टीशन लगा हुआ है। दोनों ही दरवाज़ों की पेशानियों के ऊपर चौखट पर एक एक हदीस नबवी शरीफ लिखी हुई है। दाएं जाने वाले दरवाजे के ऊपर लिखा है लौ अन्न समावात वल अरज़ीना वुज़िअता फ़ी कफ़्फ़ा व ईमानु अलीन फ़ी कफ़्फ़ा लरजहा ईमानु अली। अगर तराजू के दो पलड़े हों, एक पलड़े पर आसमान के सारे तबक रख दो, ज़मीन के सारे तबकात रख दो, ये हो गया एक पलड़े का अंदाज, और दूसरे पलड़े पर सिर्फ मेरे अली का ईमान रखो, जिस पलड़े पर अली इब्ने अबी तालिब का ईमान होगा वो पलड़ा भारी होगा। एक हदीस और दूसरी हदीस जो दूसरे दरवाजे के ऊपर लिखी है, मसलो अलीन कमसलिल काबतिल मस्तूरा, अली इब्ने अबी तालिब की मिसाल मस्तूरा काबा की मिसाल है, ढके हुए छुपे हुए काबा की मिसाल है, मस्तूरा काबा की मिसाल है। अन नज़रो इलैहा इबादा वल हज्जो इलैहा फरीज़ा, जैसे काबे की तरफ नज़र करना इबादत वैसे अली के चेहरे पर नज़र करना इबादत, और जैसे काबे की तरफ चलकर जाके हज करना तुम्हारा फरीज़ा वैसे ही अली की तरफ बढ़ने की कोशिश करना तुम्हारा और हमारा फरीज़ा। मैं आपकी खिदमत में जुमला अर्ज़ करना चाहता हूँ
اپنے دلوں کو جوڑ لیجئے گا اور اپنے وجود کو نجف کی وادی میں لے جانے کی کوشش کیجئے گا۔ یہ جملہ کیا جملہ ہے، کیا فرمایا رسالت مآب نے؟ کوئی جملہ بغیر معرفت و حکمت کے نہیں ہے۔ کیا فرمایا؟ مثل علی کمثل الکعبۃ المستورہ، علی کی مثال چھپے ہوئے کعبہ کی مثال ہے۔ جیسے کعبہ چھپا ہوا ہے ویسے ہی حقیقت علی ابن ابی طالب بھی پوشیدہ ہے۔ آپ وہ حدیث یاد کیجئے گا، یا علی تجھے کسی نے نہ پہچانا، یا خدا نے پہچانا، یا رسول خدا نے پہچانا۔ اور پھر سلمان کا بھی جملہ یاد کیجئے گا کہ جب سلمان آئے ہیں تو آنے کے بعد کا ایک وہ ہے جسے میں نہیں پہچانتا، کسے نہیں پہچانتے، وہ تو ذات کے جن کا آپ نے کہا فلاں ابن فلاں بیٹھے ہیں، فلاں ابن فلاں بیٹھے ہیں، فلاں ابن فلاں بیٹھے ہیں، سب بیٹھے تھے، ایک جن کا آپ نے کہا میں نہیں پہچانتا، وہ ذات علی کی ذات ہے۔ رسول آئے، آ کر پوچھا، سلمان نے کہا یا رسول اللہ آپ کی حدیث مجھے یاد آ گئی، ایک دن آپ نے فرمایا تھا خدا کو کسی نے نہ پہچانا، یا میں نے یا علی نے، مجھے کسی نے نہ پہچانا، یا خدا نے یا علی نے، علی کو کسی نے نہ پہچانا، یا خدا نے یا رسول خدا نے، یا محمد مصطفیٰ یا حبیب خدا، میں نہ خدا ہوں نہ رسول خدا، یہ کیسے دعویٰ کر دیتا کہ میں علی کو پہچانتا ہوں؟ یہ کیسے میں دعویٰ کر دیتا کہ میں علی کو پہچانتا ہوں؟ لیکن یہ ایک حدیث، النظر الیہا عبادہ، النظر الی الکعبۃ عبادہ، کعبے کی طرف نظر کرنا عبادت، اسی طرح سے النظر الی المصحف عبادہ، قرآن کریم کی طرف نظر کرنا عبادہ، النظر الی الوالدین عبادہ، ماں باپ کے چہرے کی طرف نگاہ کرنا عبادت، تو النظر الی الکعبۃ عبادہ، النظر الی المصحف عبادہ، النظر الی الوالد عبادہ، یہ تینوں ہی وہ چیزیں ہیں کہ جن کی طرف نظر کرنا عبادت، اور النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ، علی کے چہرے کی طرف نگاہ کرنا، نظر کرنا بھی عبادت۔ تو پھر فرق کیا ہے؟ فرق صرف یہ ہے، فرق یہ ہے کہ کعبے کی طرف نگاہ کرنا عبادت، اسی طرح سے علی کے چہرے کی طرف نگاہ کرنا عبادت، لیکن فرق یہ ہے کہ بیٹھ کر کعبہ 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 پڑھتے جاؤ ثواب نہ ملے گا، لیکن صرف بیٹھے بیٹھے ذکر علی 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 کرتے چلے جاؤ، نامہ اعمال میں خدا کی عبادت کا ثواب لکھا جاتا رہے گا، نامہ اعمال میں خدا کے ثواب، خدا کی عبادت کا ثواب لکھا جاتا رہے گا۔ سوچئے اس علی کی بلندی کہ جس علی کا ذکر کرنا عبادت خدا شمار ہو، اس علی کی عبادت کا کیا عالم ہوگا، اس علی کی عبادت کا کیا عالم ہوگا۔ اچھا، تو مزید حدیث آگے بڑھتی ہے اور کیا کہتی ہے، النظر الیہا عبادت والحج الیہا فریضۃ، اور اس کی طرف حج کرنا، کوشش کرنا، یہ فریضہ ہے۔ اب سوال یہ کیا جاتا ہے کہ جب علی کا حق تھا تو پھر علی ابن ابی طالب نے سوال کیوں نہ کیا؟ جب مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا حق تھا خلافت، تو میرا سوال کیوں اس کے اندر پوشیدہ ہے؟ کیا کہا گیا؟ الحج الیہا فریضہ، کعبے کا حج کرنے جانا مسلمانوں کا فریضہ ہے۔ جب کسی مسلمان کو حج کرنا ہوتا ہے، یا کعبے کا طواف کرنا ہوتا ہے، یا عمرہ کرنا ہوتا ہے، وہ ارادہ کرتا ہے، نیت کرتا ہے، گھر سے چلتا ہے، میقات پہنچتا ہے، احرام کی دو چادریں پہنتا ہے، نیت کر کے لبیک کرتا ہے، تلبیہ پڑھنے کے بعد جا کر کعبے کے گرد طواف کرتا ہے۔ جسے کعبے کا حج کرنا ہوتا ہے وہ جا کر کعبے کا طواف کرتا ہے، کعبہ آ کر نہیں کہتا کہ میرا طواف کر لو۔ بالکل اسی طرح سے جسے علی ابن ابی طالب کی بیعت کرنی ہے، رسالت مآب کی بات سنتے ہوئے اسے خود چل کر ذات علی کے پاس آنا ہوگا، علی ابن ابی طالب آ کر نہیں کہے گا کہ میری بیعت کر لو۔ ایک درود بھیجیں گے مل کر محمد بھائی، تو یہ ہو گئی ایک حدیث۔ مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام صرف اور صرف، صرف اور صرف ذات وہ ذات ہے کہ جس نے خود کو اطاعت پروردگار عالم میں ڈبو دیا ہے، سر تا پا جو ذات، ذات سراپا اطاعت خداوندی ہے،
وہ ذات ذات علی ابن ابی طالب ہے, اور مولا کائنات علیہ السلام کی ذات زندگی اور موت کی قید سے بالا تر ہے. اچھا یہ کیسے کہہ رہا ہوں میں, رسالت ماب تشریف فرمائے, منتخب الترہی شیخ فخر الدین ترہی علی اللہ مقامہ نے اپنی کتاب میں لکھا یہ واقعہ کہ رسالت ماب کے پاس ایک جن آیا ہوا, قوم جنات میں سے ایک فرد رسالت ماب کے پاس آیا ہوا, کچھ سوالات اپنے لے کر آیا تھا اور رسالت ماب کی خدمت میں حاضر ہوا ہے, رسول سے جوابات لے رہا ہے. اتنے میں رسول کے دروازہ حجرے کا دروازہ کھلا, ایک جوان داخل ہوا یعنی کہ مولا کائنات, اور جیسے ہی مولا کائنات علیہ السلام داخل ہوئے جو وہ جن کچھ کہہ رہا تھا ایک مرتبہ خاموش ہو گیا اور رسالت ماب کا دامن تھام کر کہنے لگا, یا رسول اللہ مجھے اس جوان سے پناہ عنایت فرمائیے, یا رسول اللہ مجھے اپنی پناہ میں لے لیجئے, اس جوان سے مجھے ڈر لگتا ہے. کہا کس جوان سے ڈر لگتا ہے؟ مولا کائنات کی طرف اشارہ فرمایا, کہا کیوں ڈر رہا ہے؟ کہا جب طوفان نوح کا پانی جاری ہوا, جب طوفان نوح کا پانی جاری ہوا اور کشتی حضرت نوح اس پانی کے اندر چلنا شروع ہوئی, میں نے کشتی کو تیرتا ہوا دیکھا, چاہا کہ آگے بڑھ کر اسے پلٹ دوں, جیسے ہی میں نے اپنے ہاتھ کشتی پر رکھے تو یہی مرد تھا, نہیں معلوم کہاں سے نمودار ہوا, میرا ایک ہاتھ قطع کر دیا جس کی وجہ سے میں دور ہٹ گیا, اپنی ابا کا دامن ہٹا کر کٹا ہوا ہاتھ رسالت ماب کو دکھایا. رسول نے کہا تو سچ کہتا ہے, میں تیری بات کی تصدیق کرتا ہوں, یہی وہ علی ہے کہ جس نے پوشیدہ رہ کر نو کی مدد کی ہے. پوشیدہ رہ کر نو کی مدد کی اور ظاہر ہو کر رسالت ماب کی مدد کی. لیکن یہ واقعہ ہو گیا علی ابن ابی طالب کی ولادت سے ہزاروں سال پہلے کا واقعہ. ولادت سے پہلے کہا ہے میں نے, خلقت سے پہلے نہیں کہا ہے. اچھا یہ بات آپ کی خدمت میں ہو گئی, ایک واقعہ مولا کی ولادت سے پہلے کا, ایک واقعہ شہادت کے بعد کا. کیا واقعہ ہے؟ مرہ بن قیس نام کا شخص, نجف اشرف کا یہ واقعہ آج سے تقریباً 400 سال پرانا واقعہ. شیخ محمد حسن صاحب جواہر کے جن کی کتاب کا نام ہے جواہر الکلام فی شرح شرائع الاسلام, اس دور کے اندر مرہ بن قیس نام کا ایک بادشاہ تھا جس جو دربار کے اندر بیٹھا اپنے آباؤ اجداد کے قصیدے پڑھ رہا تھا اور پڑھوا رہا تھا, جس کے اپنے کوئی فضائل نہیں ہوتے, جس کے ماں باپ کے اپنے فضائل نہیں ہوتے ہیں وہ پیسے دے کر فضائل پڑھواتا ہے. آج بھی نہ جانے کتنے ایسے آ گئے جو پیسے لے کے علی کے نہیں نہ جانے کس کس کے فضائل پڑھتے ہیں. اچھا چلیے ہو جائے گی, وہ بات بھی ہو جائے گی اور وہ ساری کی ساری حقیقت کھول کر سامنے بھی آ جائے گی, حق چھپتا کہاں ہے. اور تاریخ میں ذات علی ابن ابی طالب اور اولاد علی کی فضیلتوں کو چھپانے والے ان کے چہروں سے نقاب کب نہ اٹھ پائے جو اب چھپ جائیں گے, لیکن مرہ بن قیس فضیلتوں کا سلسلہ شروع ہوا. کہا جو جتنا اچھا فضیلت, جو جتنا اچھا قصیدہ پڑے گا اسے اتنا زیادہ انعام دیا جائے گا. اب جتنا بڑا جھوٹ ہوتا تھا قصیدے میں اتنا بڑا انعام ملتا تھا, اور اب جس کے پاس حقیقت نہ ہو وہ پھر مصنوعیت کو فروغ دیتا ہے, اور یہی ہونے لگا. اتنے میں ایک شخص کھڑا ہوا کہ جس نے بولا کہ میں جان کی سلامتی چاہتا ہوں اور پڑھنے کے لیے قصیدہ میرے پاس بھی ہے, لیکن اگر جان کی امان دو گے تو میں قصیدہ پڑھتا ہوں. کہا تجھے جان کی امان دی, بول کس تو پہلوان, کس پہلوان کا ذکر کرنا چاہتا ہے میرے آباؤ اجداد میں سے؟ کہا تیرے آباؤ اجداد میں سے نہیں ہے اس کا ذکر,
اس کا ذکر بلکہ الٹ ہے، تیرے آبا و اجداد میں سے نہ جانے کتنوں کو تحت تیز کیا ہے۔ کہا کون ہے یہ؟ کہا اس کا نام علی ابن ابی طالب ہے۔ کہا فوراً سے لے کر چل، میں انتقام لینا چاہتا ہوں۔ کہا وہ اس وقت دنیا میں تو نہیں ہے، پردہ فرما گئے ہیں، ان کی قبر ہے، وہ اس وقت مدفون ہے۔ کہاں پر قبر ہے؟ کہا نجف میں۔ قافلہ تشکیل پایا، 3,000 کا قافلہ۔ یہ قافلہ چلا 3 دن تک نجف اشرف کی اس دیوار کے باہر، کی جو قلعہ نما دیوار تھی اس کے باہر جنگ ہوتی رہی۔ 3 دن کے بعد جب دیوار ٹوٹی ہے، یہ قافلہ اندر داخل ہوا ہے، تو ایک مرتبہ دونوں فوجیں آپس میں لڑنے لگی۔ دلے مرہ بن قیس میں جو علی کا بغض تھا، وہ اس بغض کو پورا کرنے کے لیے ایک مرتبہ قبر علی ابن ابی طالب پر آیا۔ یہ وہ دور تھا کہ جس دور کے اندر مولا کے قبر اطہر کے اوپر زری نہیں ہوتی تھی، صرف لکڑی کا صندوق ہوتا تھا۔ جیسے ہی مولا کے قبر مطہر پر موجود لکڑی کے صندوق کے پاس پہنچا، اپنے نیام سے تلوار کو نکالا اور یہ کہتا ہوا تلوار کو صندوق پر مار کر صندوق کو دوبارہ کیا کہ علی ابن ابی طالب، تو کیا سمجھتا ہے میرے آبا و اجداد کا وارث، یعنی کہ میں زندہ ہوں، انتقام لینے کے لیے آ گیا۔ جیسے ہی صندوق دوبارہ ہوا، دو انگلیاں برآمد ہوئی اور مرہ بن قیس کو کاٹ کر دو برابر ٹکڑے کر دیے۔ ایک مرتبہ سوال پیدا ہوا کہ اسے قتل کس نے کیا؟ یہاں سے آپ کا سنا ہوا واقعہ بس فضیلت کا ایک نقطہ سن لیجیے اور اس کے بعد آگے بڑھیں گے۔ کیا نقطہ ہے؟ کہا گیا مجھے نہیں معلوم کہ کس نے ہمارے بادشاہ کو مار دیا، جنگ ختم ہو گئی۔ ایک پیر مرد کو بلایا گیا کہ جو صاحب تجربہ کار تھا، موقع واردات کا جائزہ لینے کے بعد یہ کہنے لگا مجھے ترازو لا کر دیا جائے۔ مجھے یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ اگر ترازو لا کر دیا جائے گا تو میں فیصلہ کر دوں گا۔ ترازو لایا گیا، کہا کٹے ہوئے مرہ بن قیس کے جسم کے دونوں ٹکڑے ترازو کے ایک ایک پلڑے پر رکھ دیے جائیں، ایک پلڑے پر ایک ٹکڑا، دوسرے پر دوسرا ٹکڑا۔ کہا ترازو کو اٹھایا جائے۔ جب ترازو کو اٹھایا گیا، دونوں پلڑے وزن میں برابر تھے۔ کہا مجھے معلوم ہو گیا کہ کس ذات نے اسے قتل کیا ہے۔ کائنات کا مشکل کشا علی ابن ابی طالب کی تلوار کی کاٹ کی نظر ہوا ہے مرہ۔ اتنا بڑا عادل تھا علی، اگر کسی کو کاٹ بھی دیتا تھا، دو ٹکڑے ایسے ہوتے تھے کہ وزن میں برابر فرق نہیں ہوتا۔ یہ ہوئے کہ علی ابن ابی طالب اپنی زندگی سے پہلے بھی علی تھا، علی ابن ابی طالب شہادت کے بعد بھی علی تھا۔ اب مجھے یہ نہ کہنا کہ کعبے میں آنا علی کی فضیلت ہے، علی تو پہلے سے علی تھا، علی بعد میں بھی ہمیشہ علی ہی رہا۔ یہ فضیلت کعبے کی تھی کہ علی کے قدم کعبے میں پڑے۔ اور ایک جملہ اور، خود کو علی ابن ابی طالب جیسا سمجھنے والوں کے لیے میرا پیغام، نہ تیری زندگی علی جیسی زندگی، نہ تیری موت علی جیسی موت، تو پھر کہاں چلا ہے خود کو علی ابن ابی طالب جیسا سمجھنے کے لیے؟ کیا ذات ہے علی کی کہ مولا کی آپ نے شجاعت کا تیور دیکھا؟ اب آئیے مولا کی ایمان کا تیور دیکھیے۔ آپ نے واقعہ سنا ہے نا جنگ خیبر کا، ہم پہ تو کہا جاتا ہے کہ آپ خیبر پڑھتے ہیں، آپ کو کچھ اور تو آتا نہیں ہے۔ واقعہ ہمیں کچھ اور نہیں آتا، اگر رسول نے اور کچھ سکھلا دیا ہوتا، علی ابن ابی طالب کے فضائل میں ضرور پڑھتے ہیں۔ رسول ہمیں جو بتلا گئے، ہم اس بات سے ہٹتے نہیں ہیں، نہ اس سے ایک جملہ آگے بڑھتے، نہ اس سے ایک جملہ پیچھے کرتے۔ ہمیں جو فضائل علی ابن ابی طالب رسالت مآب نے بتائے، ہم ان فضائل سے ہٹ کر کوئی اور فضیلت ایجاد نہیں کرتے، اس لیے کہ پہلے جو علی کے فضائل ہیں وہ تو ہضم ہو جائیں۔ اور دیکھیے، بڑے ایمان کی بات ہوتی ہے، بہت ایمان مضبوط چاہیے۔ اچھا چلیے، علماء کرام بیان کرتے ہیں، انسان جو اپنے ایمان کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، ہر وقت درود کی تلاوت کرتا رہے، صاحب وضو رہے، استغفار کی تلاوت کرتا رہے، اہل بیت کی چوکھٹ پر آ کر ان سے ایمان کی بھیک طلب کرے، کائنات کو اس در سے بڑھتا ہے،
کائنات کو اس در سے ملتا ہے. اور میرے پاس دلیل ہے, صرف دعویٰ نہیں, ارادۃ الرب فی مقادیر امورہ تحبت الیکم وتصدر من بیوتکم. اے حسین, کائنات میں جو تقسیم ہوتا ہے, ارادۃ الرب اللہ کا ارادہ, فی مقادیر امور ہی, اس کے امور کی تقدیروں کو انجام دینے کے جو ارادے ہیں, تحبتو الیکم, پہلے آپ کے در پر اترتے ہیں, آپ کے در سے کائنات میں بڑھتے ہیں, آپ کے در سے کائنات میں بڑھتے ہیں. اچھا, خیبر کی کیا بات عرض کر رہا تھا میں, مولا کے ایمان کے سلسلے میں میں نے دو حدیثیں پڑھی. ایک حدیث یہ لو ان السماوات والارض, اس کے تناظر میں یہ بات عرض کر رہا ہوں. کیا بات, خیبر میں کیا ہوا تھا آپ سب جانتے ہیں, حوالہ پیش کر دوں, اشارہ کر کے آگے بڑھ جاؤں. 40 افراد جس دروازے کو مل کر کھولتے اور بند کرتے تھے, مولا کائنات نے اسے کھولا نہیں ہے, مولا کائنات نے اسے اکھاڑا ہے. ٹھیک ہے, مورخ یہ کہتا ہے کہ جب علی ابن ابی طالب یہ دروازہ جدا کر رہے تھے تو قدم مبارک علی ابن ابی طالب ہوا میں تھے, زمین پر نہیں تھے. بہار میں جا کر جہاں پر جو واقعہ لکھا ہے خیبر کا, اس کے نیچے بیانن کر کے شیخ مجلسی نے اسے ذکر کیا. اچھا, مزید مورخ یہ جب کہتا ہے, اب یہ میں اپنی زیست میں سمجھانے کے لیے, کہ جب مزید قریب گیا تو کیا دیکھا کہ مولا کائنات علیہ السلام کی دو انگلیاں بھی خیبر کے دروازے سے ملی ہوئی نہیں تھی, ہوا میں تھیں. کیا سن رہے ہیں؟ اگر قبول نہیں ہے تو بات تبدیل کر دوں. بات بدلنے کی بات تو اس وقت ہو کہ جب حق بیان نہ ہو رہا ہو, نہ مولا کائنات کے دستے مبارک, نہ دو انگلیاں خیبر کے دروازے سے ملی ہوئی تھی, ہوا میں تھی, اور نہ مولا کے دستے مبارک, مولا کے پائے اقدس زمین پر ٹکے تھے, ہوا میں تھے. اب کوئی کیا تشریح کرے گا, اپنی ذات میں کوئی انسان, کوئی عالم, کوئی بڑا کیا سمجھائے گا علی ابن ابی طالب کے اس عمل کو, سوائے ذات علی ابن ابی طالب کے. جو کوئی کچھ کہنا چاہے گا سوائے قیاس کے اور کچھ نہیں ہے. اسی لیے ہمیں در علی ابن ابی طالب پر ہی جانا ہوگا اور اپنی جبین عشق کو وہیں جھکا کر کشکول گدائے علم کو پھیلانا ہوگا, اور مولا سے فقیری کے تقاضے سے بھیک مانگنی ہوگی. علی کو علی تو ہی سمجھا سکتا ہے, میں خود نہیں سمجھ سکتا. تو مولا ارشاد فرمائیں گے, قلاۃ باب الخیبر لا بقوت جسمانیہ بل بقوت ایمانیہ. میں نے دروازہ خیبر کو جسمانی قوت سے نہیں بلکہ ایمانی قوت سے اکھاڑا تھا. یہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے جسمانی قوت کا مظاہرہ نہیں تھا, اس لیے کہ چھٹے امام صادق آل محمد امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر جسم اقدس علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی طاقت کو بنی نوع انسانیت پر برابر سے تقسیم کر دیا گیا ہوتا تو قیامت تک کوئی انسان کمزور اور ضعیف اور ناتوان پیدا نہیں ہوتا. اور اگر ایک علی کے ایمان کو انسانیت پر برابر سے تقسیم کر دیا گیا ہوتا تو قیامت تک کوئی انسان بے ایمان پیدا نہیں ہوتا. تو جسمانی طاقت کا مظاہرہ نہیں ہے, مولا کی ایمانی طاقت کا مظاہرہ ہے. اسی وجہ سے مولا کی وجود اقدس پورا ہوا میں تھا, کہ نہ وجود مقدس ٹکا ہوتا نہ اس کی طاقت کا مظاہرہ ہوتا. یہاں پر ڈاکٹر پیام اعظمی آتے ہیں اور وہ مصرے لکھتے ہیں, اس واقعے کو انہوں نے منظوم کیا اپنے مصروں میں, یہ کہتے ہوئے کہتے ہیں کہ زمین کی کشش کا ہے یہ اثر, ہر چیز کھچ کے آتی ہے خود فرش خاک پر, پھر کیوں ولی کھڑے تھے ہوا میں بکر فر, پوچھوں زمین سے تو کہے گی کہ الحضر, پوچھوں زمین سے تو کہے گی کہ الحضر, کھینچوں علی کو مجھ میں کہاں اتنی تاب ہے, میں ہوں تراب اور علی وہ تراب ہے. میں
میں ہوں تراب اور علی وہ تراب ہے. اور ذات علی ابن ابی طالب کو ہم سمجھنے کی کہاں وقت اور حیثیت رکھتے ہیں, اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ علی ابن ابی طالب کی معرفت کی کوشش کرنا بھی چھوڑ دیں, نہیں. علی ابن ابی طالب کی سیرت کو پڑھنا واجب, مولا کے کلام نورانی کو پڑھنا واجب, مولا کے ذات اقدس کی طرف انسان کو پیاسوں کی طرح تلاش کرنا اور مولا کی طرف بڑھنے کی کوشش کرنا یہ ہم پر واجب ہے. لیکن علی کی ذات ہے بڑی, کائنات چھوٹی ہے. علی کی ذات ہے بڑی, انسان کی عقل چھوٹی ہے. اتنا بڑا علی محدود انسان کے ذہن میں سما نہیں سکتا. لیکن اب ذات علی کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, پہلے نام علی کو تو سمجھ لیں کہ نام علی کی کیا حیثیت ہے. زیارت ہے 17 ربیع الاول, روز ولادت رسالت باب. روز ولادت رسالت ماب زیارت کس کی وارد ہوئی ہے؟ مولا کائنات علیہ السلام کی. شاید مفادی کے اندر کوئی مس پرنٹنگ ہو گئی ہے. نہیں, مس پرنٹنگ نہیں ہوئی ہے. اللہ بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو محمد و علی ایک جان اس طرح سے ہے. ولادت کا دن ہے محمد مصطفیٰ کی, زیارت وارد ہوگی علی مرتضیٰ کی. تو گویا اگر کوئی نجف میں علی کی قبر کے سامنے کھڑے ہو کر السلام علیکم یا امیر المومنین کہے تو وہ یہ سمجھے کہ گنبد خضرا کے نیچے کھڑے ہو کر رسول کو سلام کیا. اچھا کیا ہے؟ السلام علیکم یا من انجل اللہ سفینتا نوہن بے اسمی, میرا سلام ہو سلی پر کہ اللہ نے کشتی نوح کو نجات بخشی, بے ذات ہی نہیں بے اسم ہی. میرا سلام ہو سلی پر کہ اللہ نے کشتی نوح کو نجات بخشی جس علی کے نام سے. کائنات کو جو نجات دے وہ ہے کشتی نوح, کشتی نوح کو جو بچا لے جائے وہ ہے نام علی. عمار آصف مولا کے صحابی ہیں نا, سوال ہوا مدینہ منورہ میں ایک دن رسالت مام نے پوچھا کہ آج کوئی ایسا واقعہ بتا سکتا ہے کہ اس نے اپنے کسی برادر مومن کی کوئی مدد کی ہو کسی بھی طرح سے؟ وہی کھڑا ہوا کہ جو رسول کے کسی بھی دعوے پہ سب سے پہلے کھڑا ہوا کرتا تھا. اور مولا کائنات علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنی جگہ سے بلند ہو کر فرمایا, یا رسول اللہ, عمار ایک یہودی کے مقروض تھے اور اس یہودی نے عمار کو جکڑا ہوا تھا اور میں دور سے جا رہا تھا, میں نے منظر کو دیکھا, عمار نے مجھے بلایا, میں عمار کے پاس گیا. عمار نے کہا کہ مولا میں اس کا مقروض, ایک رقم کا مقروض ہوں اور یہ مجھے کہتا ہے کہ میں تجھے ایک شرط پر تھوڑی اور مدت دے دیتا اگر تو علی کا چاہنے والا نہ ہوتا. چونکہ تو علی ابن ابی طالب کا محب ہے اور چاہنے والا ہے, اس لیے میں تجھے اور مدت اور مہلت نہیں دوں گا, مجھے ابھی کے ابھی میری رقم واپس چاہیے. جیسے ہی مولا کائنات علیہ السلام نے دیکھا, عمار نے کہا, یا علی اگر آپ کے لیے ممکن ہو ایسا جملہ کہیں کہ یہ آپ کی بات کو رد نہ کرے. میرا دل کہتا ہے عمار نہیں چاہتا تھا, یا یہ کہ عمار پسند نہیں کرتا اگر یہودی مولا کائنات کے تقاضے کو رد کر دیتا. خیر اس میں کبھی کسی اور وقت جائیں گے. لیکن جناب عمار نے جب یہ کہا تو مولا کائنات علیہ السلام ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ مجھے پھر اس سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, تو ایک کام کر, زمین سے پتھر اٹھا لے اور یہ پتھر بازار میں لے جا کر بیچ دے, جو رقم آ جائے اس سے اس کا قرض لوٹا دے. کہتا ہے مولا یہ پتھر ہے اس کی کیا قیمت ہوگی؟ کہا یقین کے ساتھ میرا نام پڑھ کر اس پتھر کو اٹھا لے, اللہ اس پتھر کو تیرے لیے سونا بنا دے گا. اچھا پتھر تو سونا بنا, وہ مولا کا صحابی کیا کہ جسے مولا پہ یقین نہ ہو, اور وہ نام علی یقین کے ساتھ پڑھنا ہی کیا کہ جو کن فیکون نہ کر دے. ایک مرتبہ وہ پتھر جو اتنا بڑا پتھر تھا سارا کا سارا سونا بن گیا, تب علی کے شاگرد نے اپنی شاگردی کے جوہر دکھلائے, کہا یا علی یہ تو بہت سارا ہے, مجھے اتنے کی احتیاج نہیں ہے. کہا کہ ایک کام کر, اس سے تجھے جتنا چاہیے وہ جدا کر لے باقی چھوڑ دے. کہا یا علی یہ تو سخت دھات ہے,
یہ میں جدا اپنے ہاتھوں سے کیسے کروں گا؟ کہا میرا نام پڑھ کر سونے پر ہاتھ رکھ دے، خدا اس سونے کو تیرے لیے ویسے ہی نرم کر دے گا جیسے داؤد کے لیے لوہے کو میرے نام کے صدقے میں نرم کیا تھا۔ یہ نام ہے علی ابن ابی طالب۔ اچھا، یہ تو آپ نے غیروں کے منہ سے سنا، ذات علی والا صفات۔ مولا کائنات خود اپنی فضیلت، اپنے نام کی فضیلت کیسے بیان کرتے ہیں؟ مولا ارشاد فرماتے ہیں، انا قطب اسمی علی العرش فاستقر وعلی السماوات فقامت وعلی الارضین ففرشت وعلی الریح فزرت وعلی الوادی فہماء وعلی البرق فلماء وعلی السحاب فدماء وعلی اللیل فدجا وازلم وعلی النہار فانار وتبسم۔ میں وہ علی ہوں کہ جس کا نام جب عرش پر لکھا گیا تو اسے قرار آ گیا، جب آسمانوں پر لکھا گیا تو ٹکنے لگے، جب زمینوں پر لکھا گیا تو بچھنے لگی، جب وادیوں پر لکھا گیا تو چشمے جاری ہو گئے، جب ہواؤں پر لکھا گیا تو چلنے لگی، جب بادلوں پر لکھا گیا تو برسنے لگے، جب بجلیوں پر لکھا گیا تو کڑکنے لگی، جب رات پر لکھا گیا تو اندھیر ہو گئی، ویران ہو گئی، جب دن پر لکھا گیا تو روشن ہو گئی، مسکرانے لگی۔ جب نام علی کی یہ عظمت ہے تو سوچو ذات علی کی کیا حیبت ہوگی۔ صلوات علی محمد و آل محمد۔ ہر شخص زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا اور مظہر اوصاف جلی ہو نہیں سکتا، مت تول اسے عقل کی میزان میں وائز، جو عقل میں آ جائے علی ہو نہیں سکتا۔ بس عزیزان محترم، آپ نے بہت زحمت کے ساتھ کلام کو سماعت فرمایا، لیکن عزیزان محترم جب بات علی ابن ابی طالب اور اولاد علی کے ذکر کی ہو تو یہ زحمت نہیں، عبادت ہوتی ہے۔ اور یقیناً اسے زحمت نہ سمجھا کریں، اسے عبادت سمجھ کر سنا کریں، اس لیے کہ جو نسلیں اگر ہماری سوری ہیں، میں بڑا جملہ کہہ رہا ہوں، اگر ہماری نسلیں آج سنوری ہیں تو یہ اسی برکت، ذکر کی برکت سے، اس فرش عزا کی برکت سے۔ مجھے بتلائیے کہ ایک عالم ہے، میں ان کا نام نہیں لے رہا، انہوں نے کہا کہ میں نے جو پروردگار عالم کی نافرمانیاں کی اس پر بھی مجھے افسوس، اور جو میں نے اس کی اطاعت کی اس پر بھی مجھے افسوس۔ یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے جو اس کی نافرمانی کی مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی، افسوس ہے، لیکن جو اطاعت کی اس پر تو خوش ہو جائیں۔ کہا نہیں، اس پر بھی افسوس ہے، اس لیے کہ مجھے اپنی نماز پر اعتبار نہیں ہے کہ قبول ہو جائے گی یا نہیں ہوگی، لیکن جو میں نے نام حسین پر انجام دیا مجھے یقین ہے کہ قبول ہوگا، اس لیے کہ اس پر حسین ابن علی کی نام کی بہر لگی ہے، خدا اسے کبھی رد نہیں کر سکتا۔ ہم نے کون سا دور تھا کہ جو پروردگار عالم کے دین پر جیسے چلنا چاہیے ویسے چلنا شروع کیا، کتنا عرصہ ہوا ہوگا؟ اس سے پہلے کیا تھے ہمارے آبا و اجداد؟ ان کے آبا و اجداد بہت زیادہ، جسے آج کل ہم دینداری کہتے ہیں ویسا کوئی سلسلہ تھا؟ اب جو یہ تو سوال میری طرف سے ہے، جواب تو آپ ہی کو معلوم ہے کہ آج سے 25 سال، 50 سال، 30 سال، 35 سال پہلے ہمارے گھروں کی صورتحال کیا ہوا کرتی تھی؟ اگر آج ہم کامیاب و کامران ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف ذکر اہل بیت اطہار علیہ السلام، ذکر علی اور اولاد علی علیہ السلام کی وجہ سے ہمیں بقا نصیب ہوئی ہے۔ اللہ نے اس محبت میں اتنی طاقت رکھی ہے کہ پروردگار عالم کہتا ہے کہ میرے بندے میرے پاس آ جا، میں تجھے اپنا بنا لوں گا، تیرے دل میں حسین کی محبت ہے، میں تجھے اس راستے پر چلاؤں گا کہ جس راستے پر میں چاہتا ہوں کہ تو چل۔ مگر ہم اس محبت کو اہمیت دے بھی تو صحیح، مگر ہم اس عزاداری کو مہم سمجھے بھی تو صحیح۔ آپ جانتے ہیں چھٹے امام کیا ارشاد فرماتے ہیں؟
کہ اے رونے والے عزادار، تیری آنکھوں سے نکلنے والے آنسو تیرا مولا حسین اپنے مقتل سے دیکھتا ہے، ہمارے اور آپ کے آقا کتنے کریم ہیں ہم نہیں جانتے، اگر ہم پہچان لیں تو چھٹے امام کی ایک حدیث اور سنا دوں درمیان میں، یہ والی حدیث روک کر، رونے والے کو کیا اجر ملنا ہے اگر یہ اسے پتا چل جائے تو روتے ہوئے جتنا غمگین ہے اس سے زیادہ خوش ہوگا. اور ایک جملہ اور، کہ اگر ما لو علمو ما فی بقاء الحسین لماتو شوقا، اگر انہیں پتا چل جائے کہ حسین کے بقا میں، حسین کے رونے میں کیا راز چھپا ہے تو روتے روتے مر جائے گا، روتے مر جائے گا. اچھا، میری ایسے ایک شخص سے ملاقات ہوئی اسی سال کربلا محلہ میں، وہ قریب تھا کہ اپنی جان حسین ابن علی کے سپرد کر دیتا، اتنا رو رہا تھا، اتنا گریا کر رہا تھا مقتل حسین ابن علی علیہ السلام کو دیکھ کر، کہتا تھا میں کیا کروں، میرا گریا نہیں رکتا، مجھے مقتل سے حسین کا خون جاری ہوتا ہوا نظر آتا ہے. امام علیہ السلام کے بارے میں چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں، اے رونے والے تیرے آنسوؤں کو تیرا مولا حسین اپنے مقتل سے دیکھتا ہے، اور جانتے ہو تمہارے ناموں سے بھی واقف ہیں، تمہارے آبا و اجداد کے ناموں سے بھی واقف ہیں، اور وہ تمہارے لیے دعا کرتے ہیں. ایک روایت یہ بیان کرتی ہے، رونے والے کے لیے زہرائے مرضیہ پروردگار عالم سے استغفار طلب کرتی ہے. اے سیدہ، اے کائنات کی شہزادی، میں بڑا گنہگار، میرے لیے دعا نہ کیجیے، آپ بڑی پاک بی بی ہیں، آپ مجھے دعا دے دیجئے، بس میری دنیا آخرت سنور جائے گی. مگر کیسی کریمہ بی بی ہے، رب ذوالجلال کی بارگاہ میں جا کر کہتی ہے، یہ میرے حسین کا آزادار ہے، اے خدا اسے معاف کر دینا. اس مظلومہ، اس غریب، اس صدیقہ کبریٰ کی جس کی بات کو چھٹلا دیا گیا، کائنات کی سب سے سچی بی بی، اور کوئی کہے کہ اسے جھٹلا دیا گیا. لیکن عزیزو، ایک روایت اور میری نظروں سے گزری کہ جب رونے والا روتا ہے اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں، یہ آنسو ایک یہ کہ رومال سیدہ میں جگہ پاتے ہیں، جو بچ جائیں انہیں آب کوثر میں ملایا جاتا ہے، جس کے بعد آب کوثر کا پانی اور میٹھا اور مؤثر اور طاقتور ہو جاتا ہے. اور ایک روایت یہ کہتی ہے کہ یہ آنسو فاطمہ زہرا کی مدد کرتے ہیں. مجھے نہیں معلوم سیدہ کی کیا مدد کرتے ہوں گے، میرا دل کہتا ہے شاید رونے والے عزادار کے آنسو لے کر بی بی اپنے شکستہ پہلو پر لگاتی ہو. کہہ رونے والے تیرا بڑا آنسو ہے. آج بھی وہ بی بی اس وقت اس عزا خانے کے اندر موجود ہے جو پرسہ لینے کے لیے آئی ہے. اس بی بی کو ہمارے آنسوؤں کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اس بی بی کو آنسوؤں کا پرسہ نہیں، آنکھوں سے خون جاری ہونے کا پرسہ ملتا ہے. یہ تو اس بی بی کی مہربانی ہے کہ ہم جیسوں کے آنسو بی بی اپنے رومال. یقین جانیے یہ آنسو آنسو نہیں ہے، ہماری قبر کے اندھیرے کو دور کرنے کا سامان. ہاں میں وہ کیا آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ وہ ایام ہیں جن ایام میں اہل بیت عصمت و طہارت کو در در پھرایا جا رہا ہے. بے چادر کے بیویاں ہیں، ہاتھ پسے پشت بندھے ہیں، جناب زینب کبریٰ یہ کہتی ہے جب ہم بیابانوں سے گزارے جاتے تھے، ہمیں یہ ہمارا یہ ارمان ہوتا تھا، ہم یہ چاہتے تھے کہ ہماری سواریوں کو آہستہ سے گزارا جائے، مگر یہ لعین وہاں سے ہماری سواریوں کو تیزی سے گزارتے تھے. جو ننے ننے بچے ماؤں کی گودوں میں ہوتے تھے، وہ بچے گر گر کر اونٹوں کی ٹاپوں تلے پامال ہو جاتے تھے. اور جب ہماری سواریاں بازار سے گزاری جاتی تھی، ہم چاہتے تھے کہ ہماری سواریاں تیزی کے ساتھ یہاں سے گزار دی جائے، مگر ہماری سواریوں کو وہاں پر ٹھہر
جاتا تھا، ارے کسی نے دربار بازار کوفہ میں چھت سے کھولتا ہوا پانی پھینکا، کسی نے انگارے برسائے، کسی نے پتھر مارے، کسی نے ڈیلے برسا، مگر ایک ایسی بی بی ہے، خولی سے پوچھا کہ تیرا جرم کیا تھا، خولی کہتا ہے میرا کوئی جرم نہیں تھا، جو اسے گرفتار کر کے لے کر آیا تھا، اس نے کہا کہ امیر میں بتاتا ہوں اس کا جرم کیا ہے، اس لیے کہ یہ تجھے بتائے گا نہیں، اتنا بڑا اس کا جرم ہے۔ کہا کیا جرم ہے؟ میں نے دیکھا خیمے جل چکے تھے، ساز و سامان خیموں کا لوٹا جا چکا تھا، اتنے میں میرے ہاتھ میں جب کوئی سامان نہیں آیا، مجھے ایک 4 سال کی بچی نظر آئی جس کے کانوں میں گوشوارے لگے ہوئے تھے، میں نے چاہا آگے بڑھ کر بچی کے گوشوارے چھینوں، میں نے کہا اے بچی اپنے گوشوارے اتار کر دے، بچی نے ننے ننے ہاتھوں سے اپنے کانوں کے گوشواروں کو کھولنا شروع کیا، تاخیر ہو رہی تھی، میں نے صبر نہ کیا، آگے بڑھ کر گوشواروں پر ہاتھ ڈالا، گوشواروں کو کھینچا، کان کی لو زخمی ہوئی، خون جاری ہوا، بچی نے فرات کا رخ کر کے کہا چچا ابا اپنی سکینہ کی خبر لو، ارے آپ کے بعد میرے اللہ پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ سے مقبول و منظور فرما، اے خدا ان آوازوں پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، ان آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ عنایت فرما، ان آنسوؤں کے صدقے میں ایمان کے ظہور میں تاجیل فرما، ماتم حسین۔